أعوذ بالله من الشيطان الرجيم پناہ چاہتا ہوں میں اللہ کی شیطان مردود سے بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہ ہی کے نام کے ساتھ شروع کرتا ہوں جو بہت بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے الحمد للہ رب العالمین تمام تعریف اللہ تعالیٰ کے لیے ہے جو تمام جہانوں کا پالنہار ہے الرحمن الرحیم جو بہت بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے مالک یوم الدین جو روز قیامت کا مالک ہے ایاک نعبد و ایاک نستعین ہم تیری ہی عبادت کرتے ہیں اور تجھ ہی سے مدد چاہتے ہیں اہدنا الصراط المستقیم بتلا ہم کو سیدھی راستہ صراط الذین انعمت علیہم راستہ ان لوگوں کی جن پر تو نے فضل فرمایا غیر المغضوب علیہم ولا الضالین جن پر نہ تیرا غصہ ہوا اور نہ وہ گمراہ ہوئے